में जो आता है दफ्तर की तरफ से ऑफिस हाजिर या क्या बहुत अच्छी بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين بري لم ير الوضوء الا من المخرجين ان حضرات کا مسلک من لم ير الوضوء لازما واجبا جو وضوء کو لازم نہیں سمجھتے الا من المخرجين مگر مخرج سے نکلنے کی وجہ سے قبل اگلا حصہ دوبر پچھلا حصہ یہاں سے مصنف نواقض وضو کو بیان کرتے ہیں جیسے ماقبل میں نجاست کا بیان تھا کہ سور القلب نجس ہے یا نہیں بال نجس ہے یا نہیں تو نجاست کے بعد حدث کو بیان کرتے ہیں جو نواقض وضو ہے اس کو نجاست باطنیہ کہتے ہیں اور ماقبل میں نجاست ظاہریہ کا ذکر ہے نجاست ظاہریہ جو ظاہر میں نظر آتی ہے باطنیہ نظر نہیں آتی لیکن نجاست ہے جیسے حدث تو باب میں یہ بیان فرماتے ہیں ایک مثبت اور ایک منفی مقصد مثبت مقصد یہ ہے ما خرج من السبیلین فهو ناقض سبیلین سے نکلنے والی چیز معتاد ہو یا غیر معتاد ناقض وضو ہے احناف شافعیہ حنابلہ بھی یہ کہتے ہیں کہ معتاد ہو یا غیر معتاد ناقض وضو ہے جیسے دوبر یا قبل سے کیڑا نکلا غیر معتاد وہ بھی ناقض وضو ہے اور امام مالک کی نزدیک اگر معتاد ہے تو ناقض ہے معتاد نہیں ہے تو ناقض نہیں ہے اگر کیڑا نکلا
قبل یا دبر سے تو ناقد نہیں کیونکہ غیر معتاد ہے. شیخ مولانا زکریہ رحمہ اللہ کی تقریر میں یہ لکھا ہے کہ اگر کیڑی پر تری اور نجاست ہے تو ناقد ہے ورنہ نہیں. لیکن عام طور پر فقہ کی کتابوں میں یہی لکھتے ہیں کہ مطلقاً ناقد ہے, اس کے اوپر تری ہو یا نہ ہو, نجاست ہو یا نہ ہو. تو ایک مسئلہ یہ, اور دوسرا مسئلہ یہ منفی, یہ جو خارج میں سبیلین نہیں ہے وہ ناقد نہیں. خارج من السبیلین نہیں, جیسے خون ہے, مصنف فرماتے خون ناقد نہیں, قہ ناقد نہیں, جبکہ احناف کی نزدیک خون اور قہ ناقد ہے. اگر دم سائل ہو تو الوضوء من کل دم سائل حدیث میں آتا ہے, اس کی سند میں احمد ابن فرج محلہ الصدق و صدوق کہتے ہیں. اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں انما ذلک دم عرق, استحاضہ کا خون رگ کا خون ہے. معلوم ہوئے رگ سے اگر خون نکلے تو وہ ناقد وضو ہے, اگرچہ وہ سبیلین میں سے ہیں لیکن سبیلین کو علت قرار نہیں دیا, دم عرق اس کو علت قرار دیا, رگ کا خون ہے. اسی طرح حدیث میں آتا ہے من اصابہ قہ او رعاف یا ناک کا خون او قلص یا وقع جس کے ساتھ متلی ہو اور دل خراب ہو جائے او مزی فلینصرف ولیتوضا ثم لیبن علی صلاته. تو یہ روایت مرفوعاً بھی ہے لیکن ضعیف ہے, اور موقوفاً بھی ہے ابن عمر سے صحیح ہے. اور آپ کو بتایا تھا کہ ابن ماجہ میں صحیح حدیث ہے کہ جب کسی کا وضو ٹوٹ جائے تو وہ ناک پکڑ کر کے نکلے تاکہ دوسرے کو یہ بتلا دے کہ ناک سے خون نکلا, ناقض وضو ہونے کی وجہ سے. تو یہ دوسرا دعویٰ ہے کہ جو سبیلین سے نہیں وہ ناقض نہیں ہے. لقوله تعالی, اور یہ ما خرج من السبیلین ناقض ہے, اس کی دلیل ہے, اور جو سبیلین سے نہ ہو تو وہ ناقض نہیں, اس کو بعد میں بیان کریں گے. تو ان حضرات کی نزدیک شوافع و حنابل کی نزدیک مخرج کا اعتبار ہے, احناف کی نزدیک خارج کا اعتبار ہے. خارج نجس ہے, جہاں سے بھی ہو تو وہ ناقض ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان کنتم مرضى او على سفر او جاء احد منكم من الغائط او لامستم النساء میں ابن عباس اور حضرت علی کہتے ہیں اس سے جمع مراد ہے, اور یہی احناف کا مسلک ہے. ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں مس بالید مراد ہے, یہ شافعیہ کا مسلک ہے کہ مس بالید ہو تو وضو ٹوٹ جائے گا. احناف کہتے ہیں یہ تو تکرار آ جائے گا, اس لیے کہ مس بالید کا مطلب حدث ہے, تو حدث کا ذکر تو پہلے ہو چکا ہے, اس لیے لامستم کا مطلب حدث اکبر کا ذکر ہے اس میں. تو او جاء احد منكم من الغائط او لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا. یہ ولم تجدوا ماء, پانی نہ پائے, اس پر اشکال ہے کہ
کہ یہ سب کے ساتھ لگتا ہے یا اخیرین کے ساتھ لگتا ہے. اگر سب کے ساتھ ہو تو پھر تو معنی یہ ہے کہ لم تجدو ما ان, مریض اور مسافر اس کو پانی نہ ملے تو تیمم کرے. حالانکہ مریض کو پانی ملتا ہے پھر بھی تیمم کرے گا, تو مریض کے ساتھ اس کو نہیں لگا سکتے. مسافر مریض کے ساتھ نہیں لگا سکتے, تو سب کے ساتھ کیسے لگائیں گے؟ لم تجدو. اور اگر لم تجدو ما ان اخیر کے ساتھ لگتا ہو, جاء احد منکم من الغائط او لامستم النساء فلم تجدو ما ان, تو پھر چاہیے کہ مسافر اور مریض پانی موجود ہو تو پھر بھی تیمم کرے. اگر جب پانی موجود ہے, جیسے محمد ابن عبدہ نے کہا تھا مصر میں, تو لم تجدو کس کے ساتھ لگتا ہے بتاؤ؟ سب کے ساتھ لگتا ہے لم تجدو, تو مریض کے ساتھ نہیں لگتا, نہیں لگ سکتا. اخیرین کے ساتھ لگتا ہے تو پھر تو یہ ہے کہ اگر مریض و مسافر کے پاس پانی ہے تو پھر بھی تیمم کرے. اس کا جواب یہ ہے کہ ہم کہتے ہیں یہ سب کے ساتھ لگتا ہے, اور عدم وجدان کا مطلب عدم قدرت ہے. تو معنی یہ ہے مسافر ہے پانی پر قدرت نہیں, مریض ہے پانی ہے لیکن پانی پر قدرت نہیں. جاء احد منکم من الغائط, اس کے لیے بھی, لامستم النساء کے لیے بھی سب کے ساتھ ہے. آپ نے کہا مریض کے ساتھ نہیں لگ سکتا, ہم نے کہا مریض کے ساتھ لگتا ہے, اس لیے کہ لم تجدو کا مطلب ہے لم تقدرو. عدم وجدان دو ہے, ایک عدم وجدان ظاہراً ہے, ایک عدم وجدان باطناً ہے, بعدم القدرت. دوسرا جواب مولانا شبیر احمد عثمانی نے دیا تھے, وہ فرماتے ہیں یہ اخیر کے ساتھ لگتا ہے, احد منکم من الغائط, اس لیے کہ یہاں قید کی ضرورت تھی, اس قید کی ضرورت. اگر کوئی کہتا کہ اگر کوئی حضر میں ہے, کوئی اپنے ملک میں, کوئی اپنی بستی میں ہے, تو اپنی بستی میں پانی کا نہ ہونا یہ نادر ہے, اور نادر کل معدوم ہے. جب نادر کل معدوم ہے تو اس کا اعتبار نہیں ہونا چاہیے, اس کو تیمم نہیں کرنا چاہیے, اس لیے کہ حضر میں پانی نہ ہو یہ مشکل ہے, نادر ہے. تو اس وہم کو دفع کرنے کے لیے بتلایا گیا کہ عدم وجدان کا اعتبار ہے اگرچہ نادر ہو اور اگرچہ شہر میں ہو, اگرچہ اپنی بستی میں ہو. تو یہ مت کہو کہ یہ نادر ہے, نادر کل معدوم ہے. جیسے امام مالک کے نزدیک دودھ کا نکلنا یعنی کیڑے کا نکلنا نادر ہے اور نادر کل معدوم ہے, تو اس سے وضو نہیں ٹوٹتا. تو یہاں ایسا نہیں, بلکہ یہاں یہ نادر ہے, لیکن اگر نادر صورت پیش آ جائے تو پھر بھی تیمم کر سکتا ہے. یا جیسے فاقد الطہورین ہے نا, نادر ہے, اور فاقد الطہورین اگر ہو تو فاقد الطہورین کا نادر ہے, نادر کل معدوم ہے, اعادہ کرے گا یعنی بعد میں قضا کرے گا. یہ ہم نہیں کریں گے کہ فاقد الطہورین ہے تو معاف ہے, بلکہ نادر کا اعتبار کیا گیا اور اعادہ کرے گا. تو قال عطوا من یخرج من دبره الدود, جس کے مقعد سے کیڑا نکلا, دود اس کا مفرد ہے دودتن, کیڑے کو کہتے ہیں. ناداہم صارح من بعد ما دفنوا,
أين الأعزة والتيجان والحلل؟ أين الوجوه التي كانت منعمة من دونها تضرب الأستار والكلل؟ فأفسح القبر عنهم حين سيل بهم تلك الوجوه عليها الدود تقتتل. یہ چہرے قبر میں ان کے اوپر کیڑے لڑ رہے ہیں. قد طالما اکلوا دہرا وما شربوا فاصبحوا بعد طول الاکل قد اکلوا. پہلے یہ آکل تھے اب معقول بن گئے. دودتن کی جمع دودھ ہے, وہ دودھ مراد نہیں ہے جو لوگ پیتے ہیں. او من ذکرہ نحو القملتے, یا اس کے عضو مخصوص سے نکلا نحو القملتے, جوں کی طرح, وہ جو جوں ہیں جو بالوں میں کاٹتی رہتی ہے. تو یعید الوضوء, تو وہ یعنی ٹوٹ گیا, معتاد ہو یا غیر معتاد. اور امام مالک فرماتے ہیں جب معتاد نہیں ہے تو وہ کالعدم ہے, جب کالعدم ہے تو لا ينتقض الوضوء. اور حضرت جابر فرماتے ہیں اب یہ سلبی کی طرف آ گئے کہ جو خارج من السبیلین نہیں ہے وہ ناقض نہیں. جب نماز میں زحک کرے, نماز کا اعادہ کرے گا احناف کی نزدیک بھی, اگر قہقہ ہو تو وضو, اور اگر قہقہ نہیں ہے تو صرف نماز. فلم یعید الوضوء, تو مصنف فرماتے دیکھو غیر سبیلین سے نکلا اور وضو نہیں ٹوٹا. احناف کہتے غیر سبیلین سے نجاست نکلے, زحف نجاست تھوڑی ہے. حسن فرماتے ہیں اگر کسی نے بال کاٹے یا ناخن تو وضو نہیں ہے بال اتفاق, کیونکہ یہ نجاست نہیں. او خلع خفیہ, یا خفین کو نکالا تو وضو نہیں ہے. خفین کو نکالا اور ٹائم باقی ہے تو خف رجلین کو دھو لے گا. خفین کو نکالنے کے بعد غسل الرجلین ہے. غسل الرجلین متصلن ہے عند المالکیہ, اس لیے کہ ان کی نزدیک وضو میں موالات شرط ہے. موالات کے معنی مسلسل. اور احناف شافعیہ کی نزدیک اگر بعد میں ہو تو پھر بھی ٹھیک ہے, اس لیے کہ موالات ضروری نہیں ہیں. اور شافعیہ کے نزدیک ترتیب ضروری ہے. شافعیہ کے نزدیک وضو کے چھ نمبر ہے. چار نمبر تو وہ ہے جو قرآن کریم میں ہے, فاغسلوا وجوہکم وایدیکم الی المرافق وامسحوا برؤوسکم وارجلکم, یہ چار, اور نیت پانچ, ترتیب چھ. چھ نمبر ہے ان کی نزدیک. فلا وضو علیہ, اس لیے کہ احناف کہتے یہ نجاست کا خروج نہیں ہے. ابو ہریرہ فرماتے ہیں لا وضو الا من حدث, وضو نہیں ہے مگر حدث سے, اور حدث کا مطلب ہوا کا نکلنا ہے. ہم کہتے ہیں یہ تو مسجد میں فرمایا, اور مسجد میں حدث یہی ہوتا ہے کہ ہوا وغیرہ نکلتی ہے. اور اگر اس کا مطلب یہی ہو کہ وضو نہیں ہے مگر صرف خروج ریح سے, تو نوم میں کیا کہیں گے؟ نوم بالاتفاق ناقض ہے, اغما بالاتفاق ناقض ہے. ويذكر عن جابر, اور حضرت جابر سے مروی ہے, اس کو مصنف نے یذکروں کے ساتھ ذکر کیا مجھول کا صیغہ, اس لیے کہ اس کی سند میں کلام ہے. عقیل ابن جابر ضعیف ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھی فی غزوۃ ذات الرقاع, اس جہاد میں جس میں صحابہ کرام نے اپنی پاؤں پر کپڑے باندھے تھے پاؤں کے زخم کی وجہ سے, یا جہاں جہاد ہو رہا تھا وہاں کے پہاڑ مختلف رنگ کے ٹکڑے تھے. ایک پہاڑ کا ایک رنگ, دوسرے ٹکڑے کا دوسرا رنگ.
یا ذات الرقہ، اس لیے کہ جو جھنڈا تھا اس میں مختلف ٹکڑے تھے. رومی رجل بسہم، کہتے اسید ابن حضیر اور عباد ابن بشر میں سے، عباد ابن بشر، فنزفہ الدم، پس اس پر خون غالب ہو گیا، یعنی خرج منہ بکثرت، نزف خرج الدم بکثرت، تو اس نے رکوع اور سجدہ کیا. دیکھو مصنف فرماتے خون نکلا اور اس نے نماز کو جاری رکھا. وَمَذَافِ صَلَاتِهِ، اور نماز کو جاری رکھا. ایک بات تو یہ ہے کہ روایت ضعیف ہے، دوسری بات یہ ہے کہ اس نے جو رکوع اور سجدہ کیا تو جب خون اور نکلا تو چلو خون تو ناقض ہے یا نہیں، لیکن خون بالاتفاق نجس ہے. جب اس کے بدن، اس کے کپڑوں پر خون ہے تو پھر کیسے نماز پڑھی؟ فما ہوا جوابکم فہو جوابنا، خون نجس تو بالاتفاق ہے. اور اگر کہتے ہیں نہیں خون نکلا کہ فوارے کی طرح باہر بدن پر کپڑے پر نہیں لگا، تو یہ خود حدیث کے خلاف ہے، اس لیے کہ حدیث میں آتا ہے فرم مارا ما بھی من الدم، جب ساتھی نے اس کے بدن پر خون نکلا، اس کے کپڑوں اور بدن پر خون دیکھا، تو اس لیے یہ دلیل نہیں بن سکتی. اب صحابی نے نماز کو کیوں جاری رکھا؟ اما لعدم العلم، یا ان کو معلوم نہیں تھا کہ یہ ناقض ہے، جیسے حضرت معاذ رضی اللہ عنہ عشاء کی نماز مرتین پڑھتے تھے، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا تم ہمارے ساتھ نماز پڑھو یا اپنی قوم کے ساتھ نماز پڑھو. یا جیسے سلمہ رضی اللہ عنہ نے جو چھوٹے بچے تھے نماز پڑھائی کشف عورت کے ساتھ، اس لیے عورت نے کہا اللہ کے بندو استر عنا است امامکم، اپنے امام کے مقعد کو تو کم سے کم چھپاؤ. کہتے میرے لیے قمیص خریدی، میں اتنا خوش ہوا کہ کیا کہنا، تو کیا اس طرح نماز ہو جائے گی؟ لیکن ان کو معلوم نہیں تھا مسئلہ. یا جیسے بعض صحابہ کرام نے، عمار ابن یاسر نے تیمم الی الابط، تیمم کیا بغل تک، اس لیے کہ ان کو مسئلہ معلوم نہیں تھا. وَإِلَى الْمَنَاكِبِ وَالْمَنْكَبَيْنِ تَكْ، یا جیسے حضرت عمار رضی اللہ عنہ غسل کی جگہ انہوں نے تیمم کیا اور تیمم میں اپنی پورے بدن پر مٹی لگا دی، یعنی پلٹیاں کھائی اور پورا بدن ملوث ہو گیا، تو اسی طرح ان کو بھی یہ مسئلہ معلوم نہیں تھا. اور مسئلہ معلوم نہ ہو تو دوسری بات ہے. تیسرا جواب یہ ہے، بلکہ چوتھا، کہ ھذا لغلبۃ الحال، اور پر نماز کی کیفیت اتنی غالب تھی، نماز کا عشق و محبت اتنا غالب کہ انہوں نے نماز کو نہیں توڑا. تو یہ غلب حال کی صلات ہے. اور یہ جواب یہ ہے کہ ابقا صورت الصلات، حقیقت صلات تو نہیں، لیکن انہوں نے نماز کی شکل کو باقی رکھا، کہ اگر حقیقت نہیں تو صورت تو ہے، اسی حالت میں میرا انتقال ہو جائے. جیسے ابو سعید رضی اللہ عنہ نے وفات سے پہلے نئے کپڑے پہنے، کہ حدیث میں آتا ہے کہ جن کپڑوں میں انتقال ہو جائے انہی کپڑوں میں ملاقات ہوگی، اگرچہ اس کا مطلب کپڑوں کا مطلب عمل ہے، لیکن انہوں نے صورت، حدیث کی صورت اور ظاہر پر عمل کیا، لباس جدید کو پہنا.
ركع وسجد ومضى في صلاته، نماز کو جاری رکھا. حسن فرماتے ہیں بصری، ما زال المسلمون، ہمیشہ کے لیے مسلمان نماز پڑھتے ہیں اپنی جراحات میں، یا نماز بھی پڑھتے ہیں زخم بھی ہے. جواب، یہاں زخم کا ذکر ہے، خون کا ذکر تو نہیں. خون الگ چیز ہے، زخم الگ چیز ہے. یہ جو دو صحابی ہیں، ان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مقرر کیا تھا چوکی داری کے لیے. ایک نے کہا میں سو جاؤں گا اور تم چوکی داری کرو، پھر مجھے جگا دو. پھر جاگنے والے نے کہا خام مخواہ کیا فائدہ، میں نماز پڑھ لوں گا. نماز کی حالت میں دشمن نے تیر چلائے. یصلون فی جراحاتہم کا مطلب یہ ہے خون نہیں، اور بالفرض اگر خون ہو تو وہ معذور تھے. ایک آدمی معذور ہو تو خون کے ساتھ نماز پڑھ سکتا ہے. معذور اس کو کہتے ہیں، معذور کی ابتدا یہ ہے کہ پورا وقت گزر جائے اور آدمی صلاۃ مع الطہارت پر قادر نہ ہو، تو وہ معذور بن گیا. پھر دوسرے وقت میں اگرچہ پورے وقت پر استیعاب نہ ہو، پورے وقت کو شامل نہ ہو، تو پھر بھی اس کو معذور کہیں گے. تو یہ معذور تھی، اس لیے کوئی حرج کی بات نہیں. طاووس اور محمد بن علی فرماتے ہیں، لیکن طاووس نے یہ بھی کہا اذا رعف الرجل، جب آدمی کی ناک سے خون بہ جائے اور دم سائل ہو تو اس سے وضو ٹوٹ جاتا ہے. حسن نے بھی کہا کان لا یر الوضو من الدم الا ما کان سائلا. حسن بھی کہتے ہیں دم سائل ہو تو پھر وضو ہے. تو طاووس کہتے ہیں محمد ابن علی عطوا یا اہل حجاز کہ خون میں وضو نہیں، لیکن طاووس نے کہا اذا رعف الرجل فی صلاته انصرف وتوضأ ومضى على صلاته. وہ اس کے قائل ہے کہ خون ناقض ہے. وعسر ابن عمر بصرۃ، ابن عمر نے دبایا، نچوڑا، بصرۃ پھوڑا، بوائل، تو اس میں سے خون نکلا اور وضو نہیں کیا. اس کا ایک جواب، ھذا مخرج ولیس بخارج، مخرج میں وضو نہیں ہے، اس میں اشکال ہے. مخرج اور خارج میں کوئی فرق نہیں اگر دم سائل ہو. تو پھر دوسرا جواب یہ ہے کہ لعلہ لم یکن سائلا، سائل نہیں تھا، اور اگر بالفرض سائل تھا اور وضو نہیں کیا تو یہ تو طاووس محمد ابن علی، یہ تابعین ہے، تابعین کا قول دوسری تابعی پر حجت نہیں ہے. فلم يتوضأ، وضو نہیں کیا. آگے فرماتے ہیں وبزق ابن عمر، بزق ابن ابی اوفا، انہوں نے تھوکا، فمضى دما خون، فمضى في صلاته، تو انہوں نے نماز کو جاری رکھا. عبداللہ ابن ابی اوفا نے، اب اس میں مسئلہ یہ ہے کہ اگر احناف کے نزدیک اگر قے ملا الفم ہے تو اس سے وضو ٹوٹ جاتا ہے، اور اگر پانی اور کھانا ملا الفم ہو تو اس سے بھی وضو ٹوٹ جاتا ہے، اور اگر خون نکلا اور پتلا ہو تو اس سے وضو ٹوٹا اگرچہ کم ہو، اور اگر گوشت اور خون کے ٹکڑے ٹکڑے نکلے تو وہ ٹکڑے ملا الفم کا اعتبار ہے، ملا الفم ہو تو وضو ٹوٹ جائے گا.
تو قیم ملاء الفم کا اعتبار ہے، اور یہ بزقہ ابن ابی اوفا دمن، اس میں احناف کا مسلک یہ ہے کہ اگر خون مغلوب ہے اور بزاق اور لعاب غالب ہے تو پھر وضو نہیں ٹوٹتا، تو اس میں ممکن ہے کہ لعلہ کان ناقصا عن اللعاب، یہ خون کم تھا لعاب سے. اور ابن عمر اور حسن فرماتے ہیں فی من احتجم، جس نے حجامت کرائی، اور حجامت میں خون نکلتا ہے، لیس علیہ الا غسل محاجمہ، صرف اس پر حجامت کی جگہ کا دھونا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ دون غسل جميع البدن، پورا بدن نہیں، بس صرف غسل المحاجم کرے، یعنی لیس علیہ الغسل بل علیہ الوضوء، یا لیس علیہ الا تنظیف المحاجم، محاجم اس کو صاف کر لے، اور صاف کرنا کافی ہے. وضو اس وقت کرے گا جب نماز کا وقت ہو، نماز کے وقت میں پھر وضو کرے گا، فی غیر وقت الصلاۃ. اس کے بعد حدثنا آدم، اب مصنف نے اس باب میں بہت ساری روایات کو نقل کیا ہے جس میں خارج من السبیلین کو ناقض فرمایا ہے. ایک حدیث میں آتا ہے لیس فی القطرۃ والقطرتین وضوء، ایک دو قطرے میں وضوء نہیں ہے، شیء کچھ بھی نہیں ہے، الا ان یکون سائلا، سائل ہو تو پھر ہے. ایک روایت میں آتا ہے ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قاء فتوضأ فلقیت ثوبان، حضرت ثوبان سے میری ملاقات ہوئی، فقال انا صببت له الماء الوضوء، پانی میں نے ڈالا تھا، تو معلوم ہوا کہ قے کے بعد وضو کیا. اور ابن عمر کی روایت آپ کو سنائی تھی جس میں موقوف روایت ہے، اور یہ کہ قلسن ہو، قیعن ہو، رعافن ہو تو وہ چلا جائے اور وضو کر لے اور نماز کی اوپر بنا کرے. اس کی سند میں اسماعیل ابن عیاش ہے، وہ روایت کرتے ہیں ابن جریج سے جو مکی ہے، تو غیر اہل شام سے روایت ضعیف ہے. تو یہ تو ضعیف ہے، لیکن میں نے بتایا موقوفاً ابن عمر سے صحیح ہے. تو جب موقوف مرفوع کے ساتھ ملا دے تو روایت قوی ہو جائے گی. قرآن کریم میں او جاء احد منکم من الغائط، غائط کا مطلب نجاست ہے، ذکر محل مراد حال. غائط کہتے پست نیچے جگہ کو، اور پست جگہ سے مراد ہے پس جگہ میں جو پڑتا ہے، تو کہتے ہیں نجاست کو چھوڑنا اور سبیلین کو لینا. یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ آپ نے سبیلین کا اعتبار کیا اور جہاں غائط نجاست کے معنی میں ہے منطوق کو چھوڑ دیا اور غیر منطوق کو لے لیا. لا تزال لا يزال العبد فی صلاۃ ما كان فی المسجد ينتظر الصلاة ما لم يحدث، فقال رجل أعجمي أي غير فصيح. المراد من الأعجمي غير فصيح. ما الحدث يا أبا هريرة؟ قال الصوت. تو دیکھو یہ ما خرج من السبيلين ہے تو ناقض ہے، اور اس کی تائید میں الوضوء من كل دم سائل بھی آیا ہے. حدثنا ابو الوليد حدثنا ابن عينة عن الزهري عن عباد بن التميم عن عمه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا ينصرف حتى يسمع صوتا او ريحا. قذر شكا. في حدثنا قتيبة قال حدثنا جرير عن الأعمش عن منذر ابي اعلى سوري عن محمد بن حنفية
قال علي كنت رجلا مذاء بهت مذي بالا فاستحيت أن أسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فأمرت المقداد ابن أسود فسأله فقال فيه الوضوء اس لئے کہ یہ ما خرج من السبیلین ہے. بھی حدثنا سعد بن حفص قال حدثنا شیبان عن یحیٰ عن ابی سلمہ ان عطاء بن یسار اخبره ان زید بن خالد اخبره انہو سأله عثمان بن عفان قلت ارأیت اذا جامع ولم یمن جمع کرے اور منی نہیں نکلی. قال عثمان یتوضأ. دیکھو یہ ما خرج من السبیلین ہے اور یہ توضأ ہے, منی تو نہیں نکلی لیکن اس حالت میں مذی نکلتی ہے غالباً, جب مذی نکلتی ہے اس لیے وضو ہے. اور ائمہ اربعہ کا اس پر اتفاق ہے کہ اگر جمع کرے اگرچہ منی نہ نکلے تو اس میں غسل ہے. اذا جلس بین شعبها الاربعہ, جب چار شاخوں کے درمیان بیٹھ گیا, ثم جہدہا پھر زور لگا کر داخل کر دیا, فعلیہ الغسل. والماء من الماء جو آیا ہے یعنی استعمال الماء من خروج الماء, ابی بن کعب فرماتے ہیں کہ وہ منسوخ ہے. ابتدا میں یہ آسانی کے لیے تھا, بعد میں آسانی ختم ہو گئی. آسانی یہ ہے کہ منی نکلے تو غسل ہے ورنہ نہیں, پھر یہ سختی آ گئی. اور حضرت عمر نے فرمایا کہ جس نے جمع کیا اور وہ غسل نہ کرے جعلتہ نکالا, وہ قابل سزا ہے. اذا جاوز الختان الختان وجب الغسل. قال عثمان يتوضأ ويغسل ذكره, سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم فسألت عن ذلك عليا والزبير وطلحة وأبي بن كعب فأمروه بذلك يعني فأمروه بالوضوء, والجمهور على أنه منسوخ. يثق أبي بن كعب كي رواية آبكو سنائي كي منسوخ. حدثنا إسحاق بن منصور قال أخبرنا النضر قال أخبرنا شعبة عن الحكم عن ذكوان أبي صالح عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتى إلى رجل من الأنصار فجاء أنصار کے ایک آدمی کو کی پاس کسی کو بھیجا, فجاء ورأسه يقطر, سر سے پانی ٹپک رہا تھا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لعلنا أعجلناك, شاید ہم نے آپ کو جلدی اٹھایا. جلدی اٹھانے کا مطلب انزال سے پہلے آپ آ گئے, منی کی بارش سے پہلے آئے. فقال نعم, فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا اعجلت, جب تم کو جلدی اٹھایا جائے, او قحطت یا قحط سالی آ جائے یعنی آپ کی منی نہیں نکلی, منی کی بارش بند ہو گئی, فعليك الوضوء. یہ محل ترجمة الباب ہے عليك الوضوء, کیونکہ مذی اس وقت نکلتی رہتی ہے تو اس کا ایک جواب یہ ہے هذا منسوخ, اور ناسخ ابی بن کعب والی روایت ہے. انما الماء من الماء كان رخصة في اول الاسلام ثم نهي عنها, ابتداء میں او على الفور یا فی الفور وضو ہے, غسل فی الفور مت کرو, غسل اس وقت کرو جب نماز کا وقت ہو. تابعه وهب قال حدثنا شعبة ولم يقل غندر ويحيى عن شعبة الوضوء. تو دیکھیے یہ وہ باب جاری ہے, یعنی کون سا باب, ما خرج من السبیلین فهو ناقص وما لم يخرج فليس بناقص, ما لم يخرج فليس بناقص. اس کی لئے تو مصنف نے آثار کو جمع کیا, آثار جو ترجمة الباب میں آپ نے پڑھی,
اور ما خرج من السبیلین فہو ناقض، اس کے لیے بات چل رہی ہے. تو یہ جو بعد میں باب ہے المرء یوضئ صاحبہ، یہ حقیقت میں باب پھر باب ہے، کیونکہ اس میں نئی بات آئی کہ آدمی دوسری کی خدمت وضو میں کر سکتا ہے، اس لیے اس باب کو یہاں ذکر کیا. ورنہ باب وہی چل رہا ہے کہ ما خرج من السبیلین فہو ناقض، وہاں تک باب قراءت القرآن تک وہی باب ہے. تو اس میں استعانت کا ذکر ہے، الاستعانت فی الوضوء، اور وضوء میں استعانت کی تین قسمیں ہیں. ایک یہ ہے پانی لاؤ، ایک یہ ہے پانی ڈالو، ایک یہ ہے کہ پانی بھی ڈالو اور دلک بھی تم کرو. تو ہر ایک کا الگ حکم ہے. بخاری ثانی.